हमें कानून को बवाल करते हुए गिरफ्तार किया जाता है या अगवा किया जाता है या उठा लिया जाता है। अभी प्रोफेसर साहब ने अपने ख्याल का इजहार किया, आप कोई नोट तो करना चाहिए, बात उनकी बिल्कुल सही है। थैंक यू जी डॉक्टर साहब, प्लीज। थैंक यू सर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس، صدق الله العلي العظيم. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ بحر و بر میں جو فتنے اور فساد آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ آپ کے اپنے ہاتھوں کا کیا دھرا ہے، آپ کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے. اور اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر آپ انصاف کریں گے تو آپ کامیاب رہیں گے. ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان، جس معاشرے میں انصاف نہیں ہوگا وہاں پر امن قطعی طور پر قائم نہیں ہو سکتا. میں گزارش کرتا ہوں کہ اس وقت جو صورتحال بنی ہوئی ہے، اس صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے تمام جماعتوں کے ذمہ داران اپنے فروعی اختلافات کو بالائے طاق رکھ کر ایک جامع حکمت عملی مرتب کریں. چاروں صوبوں کے اندر جو قوانین ہوں وہ یکساں ہونے چاہیے. کسی صوبے میں کوئی قانون ہے، کسی خیال میں وہی ریپیٹیشن ہوگی ہر جگہ.